السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تبلیغ کا حکم یہ فرض ہے یا مستحب مولانا عمل پارن پوری صاحب کا بہت ہی پیارا اور زبردست بیان تمام دوست اس بیان کو دیکھیں جزاک اللہ یہ جو تبلیغ کا حکم ہے یہ فرض ہے یا مستحب ہے یا حلال ہے یہ تو علماء کرام بتائیں گے میں تو صرف آئے کریمہ بڑھ کے سنا دوں گا سیدھا آدمی سیدھی بات یا انزل ماں من ربک اے میرے پیارے رسول جو کچھ آپ کے اوپر بھیجا اس کی آپ تبلیغ کیجئے یہ حکم ہے اچھا فرض ہے مستحب ہے فرض عین ہے فرض کفایہ ہے حلال ہے کیا ہے یہ ہم سے بالکل مت پوچھنا بھولے سے بھی یہ تو مفتی بتائیں گے مفتی حدرا سے پوچھتے رہنا وہ آپ کو بتائیں گے اس لیے کہ ساری زندگیاں ان کی کتابوں کے اندر گزری قرآن کی تفسیروں میں گزری حدیثوں کے اندر گزری وہ رات کو سوتے بھی ہیں تو قال قال اللہ اور قال اللہ رسول ان کے ذہنوں کے اندر ہوتا ہے میرے ساتھ کے بڑے ہوئے ایک بہت بڑے عالم جو میرے ساتھ میں بڑے کرسی سے نظام الدین میں اوپر آ رہے تھے اس سے سیڑھی سے اور میں نیچے اتر رہا تھا میں نے ان کا چہرہ دیکھا تو میں نے کہا بڑی سا برا مت ماننا میرا جی چاہتا ہے کہ میں تمہارے ہوٹ لیے ہر وقت اس ہوٹ کے اوپر کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے چین اور بے قرار ہو کر وہ عالم شیخ الحدیث ابھی تک زندہ ہے اور بیمار ہے بیچارے بخاری شریف پڑھاتے میں نے ان کے ہوٹ چومے اور اتنا مجھے ان کے ہوٹ کے چومنے میں مزہ آیا کہ یہ وہ ہوٹ ہے جو ہر وقت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان علماء کرام کو کہ جو ہماری آنکھوں کے تارے ہیں اور جو ہمارے سروں کے تاج ہیں اور جو ہمارے دل کے ٹکڑے ہیں اللہ ان کی عمروں میں ترقی نصیب فرمائے اور اللہ ان کے ہاتھوں ساری پبلک ارے تبلیغ میں نکل کر اگر کسی کے دل میں جذبہ پیدا ہوا دین کے چلنے کا تو حلال حرام ہم کو بتانے والا کون ہوگا یہی علماء کرام ہوں گے یہی ہمیں بتائیں گے حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے اس لیے علماء کرام کی قدر ہم سب کو کرنی ہے اور علمائے کرام سے بھی میں بہت ہی ادب کے ساتھ یہ بات ارض کروں گا کہ ہمارا یہ جو تبلیغ کا کام ہے اس کے اندر غیر تربیت یافتہ مجمع زیادہ ہوتا ہے تو اگر ان سے کوئی بھول چوک ہو جائے اور کوئی بے اصولی ہو جائے تو اس کو آپ لوگ تبلیغ کا اصول قرار نہ دیں یوں نہ کہیں کہ تبلیغ والے یوں کرتے ہیں تبلیغ میں وہ بات نہیں بتائی جاتی اس نے اگر کوئی غلطی کی جیسے ایک آدمی قرآن پڑھتا ہے نماز میں اور نماز میں جو قرآن غلط پڑھا تو ہم کیا کہیں گے کہ یہ ٹھیک نہیں پڑا ٹھیک یہ ہے ہم یہ نہیں کہیں گے قرآن میں یوں ہے چونکہ یہ بڑھ رہا یہ نہیں کہیں گے قرآن تو جیسا ہے ویسا ہے اس نے غلط پڑھا تو اس کو ٹھیک کر دیں گے تو بھائی اگر تبلیغ کا کام کرنے والا کوئی غلطی کرے تنہائی میں بلا کر مذاکرہ کر لینے میں کوئی حرج نہیں آپس میں بیٹھ کے ہے لیکن مذاکرہ ایسا نہ ہو کہ ہنگامہ کھڑا ہو جائے ہنگامہ اور دو فرقے بن جائیں اس طریقے کے مذاکرے مفید نہیں ہوں گے کہ یہ میں علماء کرام سے دس بستہ کہوں گا کہ ہم اپنے خصوروں کا اعتراف کرتے ہیں یعنی ہم اگر یہ کہہ دیں نہیں nah, ہم تو بالکل اصولی ہم تو بالکل پکے ہم تو بالکل جبریل ہم تو جنت کا ٹھیکے دار اگر یہ کوئی دعویٰ کرتا ہے تو غلط ہے لے سا بے امانی ولا امانی یہ آہد کتاب میں برسو بھی برا کام تبلیغ میں لگ کر بھی کرے گا تو اس کو بھی قیامت کے بھی بدلا اللہ پاک اس سے لیں گے اس لیے علماء کرام سے بھی میری درخواست ہے دس بستہ ادب کے ساتھ علماء کرام کے ساتھ تو ادب کے ساتھ ہی میں کہوں گا اور عام مجمع جو ہے، عدب تو اس سے کرنا ہے کرنا لیکن ذرا دبنگ طریقے پر کہہ سکتا ہوں عام مجمع کے اندر دبنگ طریقے سے بھی کہہ سکتے ہیں لیکن علماء کرام کے سامنے تو ادب سے ہی کہنا چاہیے کیا کہ عل علماء الانبیاء، یہ علماء جو ہے نبیوں کے وارث ہیں، تو ان کی ہمیں قدر کرنی چاہیے جتنی قدر کریں گے اتنا فائدہ ہوگا اور علماء جو ہیں ان عوام کی بھی قدر کریں کہ یہ بےچارے اپنی جان اپنا مال لے کر ملک و قوموں میں پھرتے ہیں کوئی اون چک ہو جائے تو ان لوگوں کو سمجھا بجھا کے آپس میں مذاکرے کر کے اسے رفا دفا کیا جائے اس کو ایک مسئلہ نہ بنایا جائے اے میرے پیارے رسول جو کچھ آپ پر اتارا یہ آپ لوگوں تک پہنچا دیجیے اچھا آگے کا جو لہجہ ہے قرآن کا بل تفن فما بل رسالتا اگر آپ نے تبلیغ نہیں کی تو آپ نے رسول ہونے کا کام بالکل نہیں کیا یہ لہجہ بتا رہا ہے کہ تبلیغ کا کام کرنا ضروری ہے ضروری ہے کوئی نہیں پکڑ سکے گا تمہیں ضروری کا لفظ گے کوئی نہیں پکڑ سکے گا اور جہاں فرض عین کہہ دیا فرض کفایہ کہہ دیا مستحق کہہ دیا مباح کہہ دیا تو چاروں طرف سے پھر پوچھا جائے گا اس لیے ضروری ہے کہو گے کوئی پکڑ نہیں اس پہ قرآن کہہ رہا ہے ہم نہیں کہہ رہے قرآن کہہ رہا ہے تو میں یہ کر رہا تھا میرے محترم دوستوں کہ دعوت کا کام ہر مسلمان کے کرنے کا کام ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں میں نے تو یہ بیان سنا اور آپ لوگوں کے لیے بھی اپنے چینل پر ڈال دیا ہے تو اس بیان کو پورا پورا دیکھیں مولانا عمر پالن پوری صاحب کا بہت زبردست بیان ہے اس میں انہوں نے بہت زبردست باتیں کی ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم دین اسلام کو اپنی زندگی میں لے کے آئیں اور پانچ وقت کی نماز پڑھیں اسی میں ہماری اور آپ کے آخرت کی بلائی ہے اور ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیان آپ لوگ بروقت وقت پر دیکھ سکیں